अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अलग खबर। मैं हूं अली सरबर। सिंध का नया बल्दियाती निज़ाम सियासी कशीदगी का बायस बन चुका है, जिस पर अपोजिशन जमातें तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही हैं। मुसलसल प्रोटेस्ट हो रहा है, इसके खिलाफ एहतजाज हो रहा है, और जबकि सिंध गवर्नमेंट की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि जी आइए हमसे मुशावरत कर लीजिए, लेकिन अपोजिशन का मौक़िफ़ ये है कि हमसे पहले मुशावरत होनी चाहिए थी, और इस कानून को, जिसे काला कानून करार दिया है अपोजिशन ने, बात करने को तैयार नहीं है। अब होगा क्या, क्योंकि मार्च में कहा जा रहा है कि बल्दियाती इलेक्शन होने हैं, और बल्दियाती इलेक्शन से पहले क्या हो सकता है या नहीं हो सकती, ज़ाहिर अपोजिशन से इस हवाले से मुशावरत के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तैयार है, लेकिन अपोजिशन की जानिब से फ़िलहाल तो यही कहा जा रहा है कि जी इस पर हम बात नहीं कर सकते, इसको पहले वापस लें और उसके बाद हम बात करेंगे। इस पर हम बात कर रहे हैं और पूछेंगे कि जनाब अब क्या हो सकता है, क्योंकि वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह का ये बयान भी हमारे सामने है कि कराची में जितने तरक्याती काम पीपल्स पार्टी के दौर में हुए हैं वो किसी दौर में नहीं हुए। जबकि सिराजुल हक जमात इस्लामी के अमीर हैं, उन्होंने कहा कि कराची से वोट लेने वाली पार्टियों का हालात तब्दील हो गए मगर शहर खंडर बन गया। यानी जिन्होंने वोट लिए थे उन्होंने अपने हालात तो तब्दील कर लिए, लेकिन शहर पर तवज्जो नहीं दी गई और शहर आज खंडर का मंजर पेश कर रहा है। पीटीआई की जानिब से भी सिंध हुकूमत के काले कानून, बल्दियाती काले कानून कहा गया, काला कानून कहा है बल्दियाती निज़ाम को, और तमाम स्टेक होल्डर्स ने वो कह रहे हैं कि मुस्तरद कर दिया है। तो इस पर हम बात करेंगे उस वक्त जब ये वापस हो जाएगा। जमात इस्लामी की बड़े ज़ाहिर इस हवाले से कैंपेन भी चला रहे हैं वो लोग। 31 दिसंबर को उन्होंने कहा है कि सिंध असम्बली के बाहर हम धरना देंगे। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अब देखना ये कि और सियासी जमातें भी इनके साथ शामिल होती हैं या नहीं होती। इस पर भी हम बात करेंगे कि क्या हो सकता है, जबकि पीएसपी का मौक़िफ़ भी यही है कि हम भी इस निज़ाम को मुस्तरद करते हैं, और लसानियत और सूबाइयत की जो बातें हो रही हैं ये नहीं होनी चाहिए, इसको भी मुस्तरद करते हैं। और मुस्तफ़ा कमाल साहब का दावा भी है कि कराची से कश्मीर तक सिंध जो है वो हमारा है। यानी पीएसपी का ये दावा एक बार फिर सामने आया है कि अब बल्दियाती इंतखाबात होंगे तो आप लोग देख लीजिएगा। केपीके के अवाम ने पीटीआई को मुस्तरद कर दिया है, और उसकी वजह इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि गलत उम्मीदवार का चुनाव बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त की वजह बना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शाहीना शेर अली साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। शाहीना शेर अली साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका। ये बताइए कि ये जब से बल्दियाती निज़ाम के हवाले से बात हुई, ये एक्ट सामने आया है, सियासी कशीदगी में इजाफा हो चुका है। अब ये बताइए कि अपोजिशन जमातें वो तो इसको मुस्तरद कर रही हैं, अब होगा क्या, किस तरह साथ उनको लेकर के चलेंगे, आप साथ बिठाएंगे, या यही जब कानून जो आपने सिंध असम्बली से मंजूर करा लिया है इसी पर आप रुक गए हैं और इसी के तहत इंतखाबात होंगे? आपका शुक्रिया। देखिए, ये जो एक्ट बना है ना, ये कोई नया कानून जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध गवर्नमेंट ही लेके आई है। इसी उसमें रह के मुस्तफ़ा कमाल खुद महर रह चुके हैं इस कराची के। जमात इस्लामी वालों का महर इसी कानून के मुताबिक इस कराची शहर का महर रह चुका है। ठीक है, अब जब इख्तियारात को, पावर्स को निचली सतह को जाके दे रहे हैं तो इसमें एतराज़ तो नहीं होना चाहिए। ये लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपनी सियासत बचाने के लिए आए दिन एहतजाज के कॉल्स दिए जा रहे हैं। मैंने मुस्तफ़ा कमाल का एहतजाज एक वो करंगी वाला देखा था जिसमें लोग भी नहीं थे। अब लोग भी इनको पहचान गए हैं कि इनका मकसद क्या है। इस शहर का महर रह चुका है मुस्तफ़ा कमाल। ठीक है, चाइना कटिंग के अलावा इसने दिया क्या है इस शहर को, किया क्या है इस शहर के लिए। ये कह रहा है कि कराची से लेके कश्मीर तक पूरा सिंध हमारा है। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा से कहा है कि सिंध धरती पे जितने भी लोग रहते हैं वो सिंध के बाशिंदे हैं और सिंध सबका है। और हमेशा शुक्र है उन्होंने सिंध से ये बात तो ख़त्म की ना, कराची और सिंध, यानी कि कराची से लेकर कश्मीर तक। ठीक है, सिंध एक है। सिंध में जो लोग रहते हैं उनके हकूक क्या हैं, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, सिंध अच्छा, लेकिन इसमें ठीक है है। शाहीना, ये बात दुरुस्त है आपकी, कराची से कश्मीर तक पूरा सिंध है, और कराची कभी भी सिंध से अलग नहीं है, सिंध का हिस्सा है, और जाहिर है माशी हब भी है पाकिस्तान का, लेकिन सिंध का हिस्सा है, अलग करके बात नहीं करनी चाहिए। अच्छा, लेकिन इस पर एतराज़ जो हो रहा है ना वो यही है कि जी
ہاسپٹلز جو تھے KMC کے انڈر میں جو اسکولز تھے وہ سارے آپ نے واپس لے لیے. تو جو بھی نیا میئر آئے گا وہ تو بے اختیار ہوگا, اس کے پاس نہ محکمے رہیں گے نہ اس کے پاس کمابوت محکمے ہوں گے کہ فنڈ جنریٹ کر سکے اور شہر کو چلا سکے. تو کہہ رہے ہیں اس طرح کے انتخابات کا پھر فائدہ نہیں ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتا رہی ہوں نا, مہر کے پاس فل اختیار ہوگا, ٹھیک ہے. اس صوبے کے ہاسپٹل جو لوگ ہیلتھ منسٹری نے جس طرح سے اس میں کام کیا ہے, الحمدللہ میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں بھی کئی دفعہ کہہ چکی ہوں کہ سندھ میں ہیلتھ ہاسپٹل اتنے بہتر ہو گئے کہ دوسرے صوبے سے لوگ یہاں پہ علاج کے لیے آتے ہیں. ایک چیز جب بہتر طریقے سے چل رہا ہے تو اس کو نہیں چھیڑنا چاہیے, ایسا بھی نہیں ہے. نہیں یہ بات درست ہے آپ کی, جو دیکھیں جن ہاسپٹلس کی آپ مثال دے رہی ہیں نا شاہینہ, وہ درست ہے آپ کی بات. ٹیکس بھی کلیکٹ جو ہے نا اس کے ہی کاؤنسلرز کریں گے, ٹھیک ہے. بہت سارے اختیارات. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کو پورا ایکٹ اٹھا کر دیکھ لینا. اچھا اس پر میں دیکھیے, اس پر میں آپ خود حیران ہو جاؤ گے. نہیں, اس پہ میں دیکھیں آپ جو بات کر رہی ہیں نا کہ جی ہم نے ہاسپٹلز اچھے بنا دیے ہیں, میں آپ کے پورے اس کا جواب یہی ہے کہ صرف اور صرف اپنے آپ کو بلدیات تک لوگوں میں زندہ رکھنے کے لیے یہ ڈرامے ہو رہے ہیں. ڈرامے ہو رہے ہیں, اس میں پوچھ لیتا ہوں شاہینہ. محفوظ یار خان صاحب, ڈاکٹر محفوظ یار خان صاحب MKM پاکستان کے سینئر رہنما بھی موجود ہیں. جنید میکاتی صاحب جماعت اسلامی سے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر محفوظ یار خان صاحب. یہ پیپلز پارٹی کا کہنا آج بھی یہی ہے. شاہینہ شیر علی صاحبہ موجود ہیں, سندھ اسمبلی کی ممبر ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ جی اتنے زیادہ اختیارات تو ہم نے دیے ہوئے ہیں, اس کے باوجود یہ صرف اپنی سیاست زندہ رکھنے کے لیے باہر آ کر احتجاج کر رہے ہیں. دیکھیے السلام علیکم, بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت مجھے لائن پر لیا. اب یہ میری بہن نے جو بھی چیزیں کہی ہیں یہ وہی کہیں گی نا جو ان کی گورنمنٹ کی پالیسی میں ہے, جو صبح شام ان کے وزراء بھی کہتے رہتے ہیں. ہمارا کہنا یہ ہے کہ جب میئر کے پاس فنڈ کلیکشن کے کوئی اختیارات نہیں ہوں گے, ایڈمنسٹریشن کے کوئی اختیارات نہیں ہوں گے, وہ کہیں وائس چیئرمین اور کہیں ڈپٹی چیئرمین کی حیثیت سے کام کرے گا, تو اس میئر کو کوئی ایسا موقع نہیں ملے گا جس میں اس کو ہائر اینڈ فائر کے پاورز ہوں. لہذا اس کا ایڈمنسٹریشن بہت ویک رہے گا. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں ڈسٹرکٹس بنے ہوئے تھے اور پہلے جو ہے چیئرمین سے سینٹرل میں, ایسٹ میں, ویسٹ میں, ساؤتھ میں, اب یہ ٹاؤنز میں بنے گا. اب اس وقت جو ابھی تک انہوں نے ڈیمارکیشن آف ٹاؤنز نہیں کی ہے, اب یہ نہیں پتا یہ 26 ٹاؤن بنائیں گے, 24 بنائیں گے یا 40 بنائیں گے. ابھی اس کا کوئی واضح اچھا نہیں ٹاؤنز پہ ڈاکٹر صاحب, ٹاؤنز پہ تو اعتراض نہیں ہے نا, کیونکہ مشرف دور کا جو بلدیاتی نظام تھا اس میں ٹاؤنز تو تھے اور آپ لوگ خوش تھے اس میں, تو کہ جی ٹھیک ہے. نہیں, ہم تو اس پہ اعتراض نہیں کر رہے ہیں, ہم اس کی ڈیلیمیٹیشن پہ اعتراض کر رہے ہیں. وہ ڈیلیمیٹیشن جو ہے وہ ساتھ بیٹھ کر ہونی چاہیے. پہلے تو یہ ہو کہ سینسس کے معاملات آگے بڑھیں کہ ایک ٹاؤن میں کتنے ووٹرز ہوں گے, یہ کوئی حساب کتاب آ جائے سامنے. ورنہ یہ ہوگا کہ جن جگہوں پر کم ووٹر ہوں گے وہاں پر ٹاؤن تو یہ بنا دیں گے, لیکن اس کے اثرات جو ہیں وہ آگے پوری اچھا لیکن اس پہ پڑیں گے. میں ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ تو شاہینہ بات کر رہی ہیں, وہ تو پیپلز پارٹی والے تو کہہ رہے ہیں کہ جی اگر آپ لوگوں کو کوئی اعتراض ہے تو آئیے بیٹھیے, مشاورت سے بہتر کر لیتے ہیں. اور لیکن اس میں آپ اعتراضات تو کر رہے ہیں, میڈیا پہ گفتگو بھی ہو رہی ہے, لیکن ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ ہم اس لیے تیار نہیں ہیں کہ آج بھی حیدرآباد میں ہماری خواتین نے بہت ہی بھرپور مظاہرہ کیا ہے. اس سے پہلے بھی کراچی ریگل چوک پہ بھی مظاہرہ ہوا تھا. ہم اس ٹوٹل جو بل میں جو امینڈمنٹس ہیں اس کے مخالف ہیں, اور اس کے لیے ہمارے جو صوبائی اسمبلی میں جو اراکین موجود ہیں وہ اپنا بھرپور اظہار کر چکے ہیں. اچھا آپ اس کا مطلب ہے کہ یہ جو تک واپس نہیں ہوگا آپ لوگ احتجاج جاری رکھیں گے, اس سے پہلے مشاورت کے لیے تیار نہیں ہے؟ میں مشاورت کرنی ہوتی نا تو پہلے کرنی چاہیے تھی نا, بل سے پہلے مشاورت ہونی چاہیے. اچھا اس پر جماعت اسلامی کا موقع بھی لے لوں, جنید میکاتی صاحب سینئر رہنما ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ جنید میکاتی صاحب. یہ بتائیے سر, آپ لوگوں کا بھی احتجاج آپ نے تو بلکہ 31 تاریخ کو دسمبر کو آپ سندھ اسمبلی کا گھیراؤ کرنے جا رہے ہیں یا اس کے سامنے احتجاج کریں گے؟ جی بہت شکریہ آپ کا, آپ نے موقع دیا. اصل میں ہلو جی آواز آ رہی ہے سر آپ کی. آواز
جی اصل میں ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ بہت زیادہ نادان ہیں. ہمارے جتنے بھی قوانین ہیں اور جتنے بھی بجٹ آتے ہیں وہ بیوروکریسی بناتی ہے، اور بیوروکریسی ایسے قوانین بناتی ہے جس میں کرپشن کا بالکل ان کے لیے کرپشن کے راستے کھلے ہوں. مطلب یہ کہتے ہیں کہ بلدیاتی نظام آپ دیکھیں کہ لوگ اپنی گلی محلے کے کونسلر کو منتخب کرتے ہیں اور اپنے محلے کے چیئرمین کو منتخب کرتے ہیں. کونسلر کے پاس 1 روپے کا کام کرانے کا اختیار نہیں ہے. کونسلر ایک گٹر کا ڈھکن نہیں لگا سکتا، کونسلر ایک بلب نہیں لگا سکتا، کونسلر کوئی ایک کام نہیں کر سکتا، ایک سیوریج کا پائپ نہیں لگا سکتا، ایک گٹر کا پائپ نہیں لگا سکتا. اس کے لیے کوئی فنڈ رکھا ہی نہیں گیا. کونسلر کے لیے اجازیہ بھی نہیں ہے. ایک کونسلر جو 17 گریڈ کا آفیسر ہے جو اٹیسٹ کرتا ہے شناختی کارڈ، اس کے لیے 1 روپیہ بھی گورنمنٹ کی طرف سے اجازیہ نہیں ہے. اور کونسلر 24 گھنٹے عوام کو سروس فراہم کرنے کا پابند ہے کہ کوئی رات کو 3 بجے بھی اس کو فون کرے گا تو وہ اس کو جواب دے گا. اگر وہ جواب نہیں دے گا تو لوگ کہیں گے کہ آپ عوامی نمائندے، ہم نے آپ کو ووٹ دیا. اسی طرح یہ جو انہی کا یہ جو بلدیاتی نظام ہے، اس میں چیئرمین جو ہے، چیئرمین کے پاس کیا اختیار ہے؟ چیئرمین اپنی مرضی سے ایک ریڑھی والے کو، ایک تھیلے والے کو، ایک انکروچمنٹ کرنے والے کو نہیں ہٹا سکتا. ایک کتا اگر اس کو مارنا ہے، کتا اگر کاٹ رہا ہے اس کے محلے میں کوئی پاگل کتا، تو اس کو مارنے کا بھی اختیار چیئرمین کے پاس نہیں ہے. اس کو جانا پڑے گا ٹاؤن میں، وہ ریکویسٹ کرے گا. ایک گٹر کا ڈھکن بھی اگر لگانا ہے تو اس کو آپ کو سیوریج واٹر بورڈ میں جانا پڑے گا. اب میں نے جو آپ سے کہا کہ قانون بیوروکریسی بناتی ہے، وہ میں نے اس لیے کہا کہ دیکھیں بیوروکریسی کرتی کیا ہے کہ ایک یو سی کا چیئرمین ہے، اس کو یہ مہینے کے 5 لاکھ روپے دیتے ہیں. اس 5 لاکھ روپے میں سے 7 افراد کی تنخواہ نکل جاتی ہے، تقریباً 3 لاکھ روپے. اب 2 لاکھ روپے اس کے پاس بچتے ہیں ایک یو سی کے چیئرمین کے پاس. اس 2 لاکھ روپے میں اس کو سیوریج کا کام بھی کرنا ہے، اس کو پیچ ورک بھی کرنا ہے، اس کو سویپنگ بھی کروانی ہے، اس کو ملبہ بھی اٹھوانا ہے، اس کو سارے کام کرنے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ کہیں مسجد کے پاس یا کہیں ایمرجنسی میں کوئی گٹر لائن بیٹھ گئی، تو یہ اگر یو سی کے چیئرمین نے یو سی فنڈ سے ایک سیوریج لائن کے کچھ پائپ تبدیل کیے تو واٹر بورڈ والا آ کے اس کی تصویر بناتا ہے. اب وہ یو سی کے چیئرمین نے جو فنڈ جو اپنے خرچ کیے اس کی آڈٹ ہوتی ہے، یو سی کی الگ ہوتی ہے، ڈسٹرکٹ میں ٹاؤن میں اس کا بندہ بیٹھا ہوتا ہے آڈیٹر، وہ یو سی کے اکاؤنٹس کو آڈٹ کرتا ہے. اب یہی جو سیوریج لائن اس نے یو سی والے نے ڈالی، واٹر بورڈ والے نے بھی اس یہ کا تو سر بل بنایا، بالکل اس صحیح کے کہہ رہے ہیں پیسے آپ. جیسے یہ تو اسی بڑا نے کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا یہ تو پھر. بالکل میں سر اس پہ دوبارہ بھی آ رہا ہوں آپ کے ساتھ، لیکن چائنا بھی سن رہی ہیں تمام باتوں کو. چائنا کیا کہیں گی؟ یہ تو بے اختیار ہوں گے سارے، اگر نمائندے جنہیں عوام ووٹ دے کر کامیاب کرے گی تو پھر وہ دیکھ رہے ہوں گے ٹاؤن کی جانب، ٹاؤن دیکھ رہا ہوگا پھر اوپر میئر کی جانب، اور میئر کہے گا جی میرے پاس اختیارات بھی نہیں ہے، فنڈ بھی نہیں ہے. دیکھیں جو میرے بھائی نے کہا نا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ وہی ایکٹ ہے جب نعمت اللہ خان بھی جو ہے جماعت اسلامی سے اس کراچی کے مہر رہ چکے ہیں، اس ٹائم ان لوگوں نے پروٹیسٹ نہیں کیا، متحدہ نے بھی پروٹیسٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے، آج یہ کہہ رہے ہیں کہ حیدرآباد میں خواتین کی ایک اچھی وہ ہوئی ہے. اب ان لوگوں کو صرف گمراہ کرنا ہے. اس ایکٹ کے تحت جو کاؤنسلر ہوگا وہ اس کے پاس بے شمار اختیارات ہیں. پولیس اس کے انڈر میں ہے، اسکولس اس کے انڈر میں ہے، اور جیسے کہا کہ ہر کام کے لیے واٹر بورڈ کو دیکھنا ہے. جو میئر ہوگا کراچی کا وہ واٹر بورڈ کا وائس چیئرمین ہوگا، اور میئر کے ہی انڈر میں سارے ٹاؤن کاؤنسلر یہ سب اسی کے نیچے آئیں گے نا. تو کیسے کام نہیں ہوگا؟ کسی نظام کو چلنے تو دو. میں نے پہلے بھی کہا، میں اب بھی کہہ رہی ہوں، ساری باتوں کا ایک ہی نچوڑ ہے، انہوں نے اپنے آپ کو اسی طرح زندہ رکھنا ہے. اچھا، زندہ رکھنے کے لیے سب کچھ چھوڑا ہے، لیکن اس میں اب شاہینہ ہوگا کیا؟ کیونکہ آپ لوگ کی طرف سے تو آفر آ رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم ساتھ اس لیے نہیں بیٹھیں گے کہ ہم سے پہلے مشاورت نہیں کی گئی. اب وہ کہہ رہے ہیں اس کو واپس لیں تو بات کریں، ہم سے مشاورت ہوگی، پھر اپوزیشن جماعتیں ہوں گی، ورنہ تو جماعت اسلامی نے کہا ہے 31 تاریخ کو اسمبلی کے باہر ہوں گے وہ لوگ. بات بھی سنو، تمام جماعتوں کو لوکل گورنمنٹ منسٹر کے تھرو لیٹرز جائیں کہ ہم یہ ایکٹ بنا رہے ہیں، آپ آئیں، ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں. پھر بھی نہیں آئے. پھر دوبارہ بھی کہا گیا کہ ابھی بھی دروازے ہم نے بند نہیں کیے ہیں، آپ ابھی بھی آ سکتے ہیں،
آپ آئیں, آپ بیٹھیں. اگر کوئی بہتر تجویز ہوگی اس شہر کے لیے, اس صوبے کے لیے, اس کو پاکستان پیپلز پارٹی سندھ گورنمنٹ ماننے کے لیے تیار ہے. ڈاکٹر محفوظ یار خان صاحب یہ تو کہہ رہی ہیں ابھی بھی کہ کوئی تجویز ہے تو وہ دے دیں, ہم تو ماننے کے لیے تیار ہیں. دیکھیں ابھی جب اپنے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے ایک کثیر الجماعتی کانفرنس کی تھی جس میں شہر کی تمام چھوٹی بڑی جماعتیں خواہ وہ پارلیمنٹ میں ہوں یا نہ ہوں, ان کا کوئی نمائندہ کونسلر رہا ہو یا نہ رہا ہو, ان کے ساتھ بیٹھ کر ایک ڈیکلریشن سائن کیا ہے. اس کے چیدہ نکات جو ہے وہ جاری بھی کر دیے گئے ہیں. جی اب اس کل جماعتی کثیر الجماعتی کانفرنس میں یہ طے ہوا تھا کہ ہر جماعت کا ایک نمائندہ اسٹیئرنگ کمیٹی بن جائے گی. جو کمیٹی کے نام آ گئے ہیں, کچھ جماعتوں کے رہ گئے ہیں. جب وہ اسٹیئرنگ کمیٹی کوئی فیصلہ کرے گی اس وقت ہم اس بلدیاتی بل کے اوپر اپنی وہ رائے دیں گے جو اس شہر کراچی کے رہنے والے تمام سیاسی اور سماجی ان کے دل کی آواز ہوگی. لیکن سر اسٹینڈنگ کمیٹی اور سارا کچھ آپ نے کیا, ظاہر اے پی سی بلائی آپ نے, اس میں تو آپ نے 11 تاریخ کو کی, 12 کو پی ٹی آئی والوں نے الگ کر لی, جماعت اسلامی شامل نہیں, اس میں پی ایس پی شامل نہیں. سر یہ تو اب اپوزیشن بھی منتشر نظر آتی ہے. اس میں جو ہے پی ٹی آئی نے جو کی تھی وہ بزنس مینس وغیرہ کے ساتھ کی تھی. ہماری تھی آل پارٹیز کانفرنس اے پی سی, اور جماعت اسلامی جو کر رہی ہے وہ بھی اپنے تعین کر رہی ہے. جماعت اسلامی نے کسی سیاسی جماعت کو دعوت نہیں دی کہ وہ ان کے ساتھ شریک ہوں. جہاں تک اور جماعتوں کا تعلق ہے, بعض لوگوں کو تو ہم نے بلایا ہی نہیں تھا. پی ایس پی والوں کو نہیں بلایا. صرف ایک جماعت اسلامی ایسی جماعت تھی جس کو ہم نے دعوت دی تھی, اور انہوں نے معذرت کر دی تھی آنے سے, کیونکہ دوسرے دن ان کا ایک بڑا پروگرام تھا. تو جماعت اسلامی کے خیالات میں اور ہمارے خیالات میں کوئی فرق نہیں ہے, ساتھ مل کر سب جدوجہد سر. کریں لیکن گے. اس میں دیکھیے جماعت اسلامی اور آپ میں فرق نہیں ہے, لیکن اس میں تو کہا یہ گیا ہے کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کا بیان کہ کراچی کے ساتھ زیادتیاں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی نے کی, ایم کیو ایم نے ان کا ساتھ دیا. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی شہر جو تباہ ہوا ہے وہ پیپلز پارٹی نے صرف نہیں کیا, وہ کہہ رہے ہیں ایم کیو ایم نے بھی کیا ہے, پی ٹی آئی کا بھی حصہ ہے شامل. ہر سیاسی جماعت کو اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے ایک ایسا وہ چاہیے ہوتا ہے جس میں اگر وہ دوسرے کے خلاف اگر کام نہیں کرے گا, تقریر نہیں کرے گا, تو اس کا ووٹر کہاں سے نکلے گا. سر آپ لوگ بھی یہی زندہ رہنے کے لیے تقریر ہو رہی ہیں, احتجاج ہو رہا ہے. ہم تو دیکھیں, ہم اس شہر میں ہمیں کئی دفعہ منتخب کیا اور ہم نے اس شہر کو ڈیلیور کیا. آپ یہ بتا دیجئے کہ یہ جتنے بھی بڑے بڑے منصوبے اس شہر میں بنے, جن میں سے سب سے پہلا جو منصوبہ تھا وہ تھا ہمارا ورلڈ بینک کے توسط سے, اور یہ اپنا جو ایک نظام, ابھی مجھے نام اس کا یاد نہیں آ رہا ہے, ٹرینوں کا نظام جو ایک سسٹم بنا رہے تھے ہم, اس کا مجھے ابھی ذہن میں نہیں آ رہا ہے کیا کہتے ہیں, ابھی آ جائے گا تو میں آپ کو بتلا دوں گا. ماس ٹرانزٹ پروگرام جو تھا اس کی منظوری نہیں سر. یہ دیکھیں, یہ تو آپ نے اب آپ بھی سیاست میں زندہ رہنے کے لیے بات کر رہے ہیں نا. یہ تو جنید مقاصد صاحب بھی یہی کہیں گے کہ جی نعمت اللہ صاحب کے دور میں سارا کام ہوا, اور آج زندہ رہنے کے لیے اگر جنید مقاصد صاحب آپ لوگ 31 تاریخ کو جو احتجاج کر رہے ہیں اسمبلی کے باہر, وہ صرف سیاست برائے سیاست ہے, واقعی عوام کے لیے جانا چاہ رہے ہیں آپ وہاں, تو پھر دوسری سیاسی جماعتوں کو دعوت کیوں نہیں دے رہے آپ؟ بھئی ہماری تو دعوت سب کے لیے ہے, اور یہ جو ہماری بہن کہہ رہی ہے نا, ہم نے جو ان کے منسٹر صاحب ہیں ان کو باقاعدہ تحریری طور پر ساری تجاویز لکھ کر دی ہیں. اصل مسئلہ جو ہے, مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ نوکریاں بیچتی ہے. اس کو چاہیے سارے ہاسپٹلز, اس کو چاہیے سارے اسکولز, اس کو چاہیے ایس بی سی ہے, اس کو چاہیے کے بی سی ہے, اس کو چاہیے ماسٹر پلان, اس کو چاہیے سارے ڈپارٹمنٹ. وہ چاہتے ہیں کہ سارے اپنے پاس رکھیں اور پھر وہ اس کی نوکریاں بیچیں. دیکھیں انہوں نے کہا, میں نے جو کہا کہ 1 روپیہ بھی کونسلر کے پاس اختیار نہیں ہے, تو یہ مجھے بتائیں کہ فلاں شک کے تحت کونسلر کے پاس اتنے اختیار ہیں اور وہ اتنے کروڑ کا یا اتنے لاکھ کا کام کروا سکتے ہیں. ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اس کا بھی پوچھ لیتے ہیں. لیکن یہ جو بیان سر ایک طرف آپ احتجاج کر رہے ہیں جنید مقاصد صاحب, سر وہ آپ کی بات درست ہے. ایک طرف تو آپ لوگ یہ بات جو کر رہے ہیں ٹیکنیکل درست ہے,
दूसरी तरफ आप अपोजिशन को साथ लेकर चलने की बात नहीं कर रहे, क्योंकि आपकी तरफ से बयान आया कि कराची के साथ जो ज्यादतियां हुई, जो तबाह बर्बादी हुई है, उसमें पीपल्स पार्टी के साथ साथ एमक्यूएम और पीटीआई भी शामिल हैं। तो सर, जब इस तरह के इल्जाम आप लगाएंगे तो ये तो फिर अपोजिशन जमातें आपके साथ नहीं होंगी। देखें, बात ये है कि ये हमारा मौकफ है और इसमें हम बिल्कुल सच्चे हैं। इस वक्त तो देखें, पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत है, पीटीआई की विफाक में हुकूमत है और एमक्यूएम के मिनिस्टर्स जो हैं वो पीटीआई के साथ हैं। अगर विफाकी हुकूमत में एमक्यूएम के मिनिस्टर हैं तो विफाक में भी इनकी हुकूमत है ना। अपोजिशन में तो सिर्फ तो जमात ये इस्लामी है। ठीक है, लेकिन कराची के इसमें अवाम के हक के लिए अगर कोई लड़ रहा है तो सिर्फ जमात जमात इस्लामी लड़ इस्लामी रही लड़ है। रही है, और इस पर डॉक्टर महफूज तो यार खान साहब, और आप हम तो कहते हुकूमत में हैं हैं, कि आप भाई वो हर कह रहे हैं जी आप तंजीम तो का फायदे में हैं। हम क्या मसला फायदे ये में हैं? है, दो वजारतें हैं आपके अपना पास सर। जमात इस्लामी हमेशा से अकेली ही मैदान में उतरती है और अपने साथ ही अपने प्लेटफॉर्म से किसी और को दावत नहीं देती है। ये आज का नहीं, ये आप वो देख लीजिए गुज़िश्ता 15-20 साल का रिकॉर्ड। अच्छा, सोलो फ्लाइट ली, आप समझते हैं सोलो फ्लाइट है? या वो सारी सोलो फ्लाइट्स हैं और ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के जो फैसले हैं हम उसको इम्प्लीमेंट कराएंगे। सर, ये तो सोलो और फ्लाइट ले ली जमात इस्लामी ने। आप तो हमेशा मिलजुल के काम करते हैं, वफाक में भी होते हैं, यहाँ पोजीशन में है तो वफाक ले ले, या यहाँ पर हुकूमत में तो वफाक में पोजीशन में। हम देखें, हम तो अब भी मिलजुल के ही बात करेंगे। और हमारी जो एपीसी थी उसमें पाकिस्तान की बड़ी जमातों की बड़ी लीडरशिप ने आके खिताब भी किया और सर, हमारी पाकिस्तान की को बड़ी मौन जमात, तस्लीम भी किया। बड़ी जमातें कौन सी थी पीटीआई के अलावा? है? पीटीआई के अलावा कौन सी बड़ी जमात? मुस्लिम लीग नून। सर, नून का नुकसान। सिंध में क्या हिस्सा है सर उनका? भाई सिंध में एक बात मेरी समझ लीजिए, कोई भी सियासी जमात जो अपने आप को वफाक की जमात कहती है उसका हिस्सा हो या ना हो, लेकिन आज आप देखिए खैबर पख्तूनख्वा जो रिजल्ट आए हैं उसमें बहुत सारी जमातों को नहीं, ठीक है, लेकिन सर नून लीग वाले आपके साथ थे, लेकिन ये भी देखिए कि निहाल हाशमी आप ही के दोस्त हैं, पुराने वकील भी हैं। फिर निहाल हाशमी ने तो आपके खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, उसका जी तबाह बर्बादी सबसे ज्यादा की एमक्यूएम ने, अपने हाथ से लिख कर इन्होंने सारे इख्तियार दे दिए। देखिए मसला ये है कि हर जमात को अपने आप को जिंदा रखने के लिए कोई ना कोई मौक़िफ़ इख्तियार करना पड़ता है। निहाल हमारे दोस्त हैं, साथी हैं, भाई हैं और हम एक दूसरे के खिलाफ बातें भी करते रहते हैं और एक दूसरे के यही बस सर यही बात है। लोग ये कहते हैं आप सारी सियासी जमातें एक दूसरे के खिलाफ बातें भी करते हैं, लेकिन फिर पता चलता है कारोबार भी साथ है, फिर उठना बैठना भी है, खाना पीना भी है। छोटा सा ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद यहीं से बात करेंगे। शाहीना से पूछूंगा कि जी ये जो इल्जामात है इस तरह के एमक्यूएम के बारे में भी कहा जाता है, पीपल्स पार्टी वालों से शायद मिले हुए हैं आपस में, इसका जवाब लूंगा छोटे से ब्रेक के बाद। कहीं हो जाइएगा, देखते रहिए अलग खबर। कशीदगी का बाइस बन गया। पीपल्स पार्टी आज भी अपने मौके पर कायम है कि जी हम बात करने को तैयार हैं, लेकिन अपोजिशन का कहना यह है कि ये जो कानून पास किया है इसको काला कानून वो कह रहे हैं, अपोजिशन ने कहा है, और वो कहते हैं इसको वापस लिया जाएगा तो ही बात होगी। वजीर बल्दियात हैं सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, उन्होंने फरमाया कि कराची में जितने भी तरक्याती काम हुए वो पीपल्स पार्टी के अदवार में हुए हैं और किसी ने भी कराची में तरक्याती काम नहीं किए। जबकि सिराजुल हक साहब मेरे जमात इस्लामी हैं, उनका भी स्टेटमेंट सामने है, कराची से वोट लेने वाली वही पार्टियों के हालात, उन्होंने अपनी पार्टी कह रही है अपने हालात तब्दील कर लिए, लेकिन ये शहर खंडर बन गया। इस पर हम बात कर रहे हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले शाहीना क्या कहेंगे इस पर? आपके एक तरफ तो आप ये कह रहे हैं कि जी बल्दियाती निज़ाम जो है उस पर हम बात करने को तैयार हैं, अब अपोजिशन अगर तैयार नहीं है तो आप क्या ऐसा पॉसिबल है कि बल्दियाती जो कानून एक्ट जो 2021 पास हुआ है इसको वापस लें और उसके बाद आप बात करें अपोजिशन से? देखिए, अपोजिशन को बाहर बहुत दफा कहा है कि आप आएं, टेबल पे बैठ के बात करें। जैसे यहाँ पे मेरे भाई ने कहा स्टैंडिंग कमेटी में तो खुद ये लड़के जो है ना, एक भी स्टैंडिंग कमेटी इन लोगों ने ली नहीं, ये कमेटियों में खुद नहीं है। हर बिल कमेटी में जाता है, ये लोग कमेटियों की मीटिंगों में आते नहीं है। इन लोगों ने कमेटियां लेने से इनकार किया है। तो स्टैंडिंग कमेटियां अपनी जगह पर हैं, लेकिन ये लोग स्टैंडिंग कमेटी में आ नहीं रहे। और दूसरी बात यह है कि जो जमात इस्लामी वाले ने कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा जो है वो नौकरियां बेची हैं, पीपल्स पार्टी ने कभी नौकरियां नहीं बेची हैं। पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क और इस शहर और सूबे में लोगों की खिदमत की है।
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब गवर्नमेंट थी वफाक में, तब यहाँ पे बड़े बड़े स्कीम्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की हैं। और जब नून की हुकूमत थी, अब पीटीआई की हुकूमत है, कुछ नहीं हो रहा है। और इस शहर में काम किया है। अच्छा, इस पे आप मानने को तैयार नहीं हैं कि जी स्कूल्स और हॉस्पिटल्स आपने वापस इसलिए नहीं लिए कि नौकरियां बेचनी हैं? जमात इस्लामी का बहरहाल ये मौक़िफ़ सामने आया है, जबकि पीएसपी के बारे में आप कह रही हैं कि जी कराची से कश्मीर तक जो मुस्तफा कमाल साहब फरमा रहे हैं कि सिंध हमारा है, तो ये खुश फहमी है उनकी। क्या कहेंगे सैयद हफीजुद्दीन साहब? बहुत शुक्रिया पहले तो आपको, आपने ज्वाइन किया। इस वक्त सर जो एहतजाज हो रहा है, सारी जमातें एहतजाज कर रही हैं और एपीसी बुलाई थी एमक्यूएम ने, आप लोगों को तो खैर दावत नहीं दी। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब का स्टेटमेंट सामने आया था कि मुस्तफा कमाल को वो सियासी आदमी नहीं समझते। क्या कहेंगे आप? जी हफीज साहब। डॉक्टर महफूज खान साहब, क्यों सियासी आदमी नहीं समझते आप मुस्तफा कमाल साहब को? महफूज खान साहब, अगर आवाज आ रही है आपको, तो सर ये जो स्टेटमेंट था खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की जानिब से, कौन सा, कि मुस्तफा कमाल को हमने इसलिए नहीं बुलाया कि हम उसे सियासी आदमी नहीं समझते, सियासी रहनुमा नहीं समझते, बिल्कुल दुरुस्त था। सर सियासी जमात आपकी पार्टी में था तो सियासी जमात में था वो, अब जो खुद पार्टी बना ली उन्होंने। ये तो इस तरीके की जो सियासी जमातें हैं रोज बनती और टूटती रहती हैं, और यह हमारे मुल्क में एक फैशन है कि किसी भी सियासी जमात में इख्तलाफ करें और अपना ग्रुप बना लें। तो हमने इनको दावत भी नहीं दी थी। नहीं सर, ग्रुप नहीं है, वो कहते हैं हमारी सियासी जमात है, ग्रुप नहीं है। हम उससे मुनहरिफ थोड़ी है, नामुमकिन है। इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड जमात है, उनका अपना एक निशान भी है, नाम भी है। तो सर आप जाहिर है एमकेएम के सीनियर लोग हैं कुछ वहां पर भी, लेकिन ये कहना कि सियासी लोग नहीं समझते या रहनुमा नहीं समझते। वो मेरी अर्थ तो सुन लें, ये इनके पास तो इस बात को वापस दोहराएंगे। ब्यूरोक्रेसी को और गवर्नमेंट को भी जाहिर है कि डागा साहब से ज्यादा बेहतर कोई नहीं जानता। डागा साहब जल्दी साथ छोड़ गए हमारा। ही वाज कॉमर्स मिनिस्टर, कॉमर्स सेक्रेटरी, और ही वाज वेरी एफिशिएंट कॉमर्स सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी। और एक जमाने में हमारे दो मिनिस्टरों के दरमियान ये जंग थी कि डागा साहब किसके साथ रहेंगे। वो एक कहता था कि फाइनेंस वाला कहता था कि मुझे चाहिए, और कॉमर्स वाला कहता था मुझे चाहिए। गवर्नर सिंध तकरीब से खिताब कर रहे हैं। तो वहां उन्होंने हराया, आपसे ज्यादा वोट थे उनके पास। बिल्कुल बजाय जो हल्का हमारा नहीं होगा वहां हम हारेंगे ही। हम किसी भी सर आप तो सर कहां से नहीं हारे? कराची में हल्के तो सारे आप ही के थे। अब ये कहें कि हमारे थे ही नहीं। नहीं, ये बिल्कुल हमारे हल्के थे। वेस्ट में ये हमारा पहला इलेक्शन था इस अंदाज से, और हमने तो लियारी में भी लड़े और लड़ते रहेंगे, हर हल्के में लड़ेंगे। लेकिन बाज ऐसे लोग हैं जिनको हम अपने साथ खड़ा करके ये समझते हैं कि उससे हमारी पार्टी की जो सेंसिटिविटी है वो कम हो जाएगी। यानी उनमें इसलिए कि इन लोगों ने एमक्यूएम के बारे में जो जबानें इस्तेमाल की हैं, जिस तरीके से ये बार बार दफन करने की बातें करते थे, इसलिए हमने मुनासिब नहीं समझा कि इनको हम अपना प्लेटफॉर्म दें। अच्छा, मुनासिब नहीं समझा। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब को भी नहीं बुलाया सर? वो तो बड़े आपकी पार्टी बचाने वाले हैं। वो तो नहीं, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब जो हैं उनको पार्टी की बुनियादी रुकनियत से खारिज किया हुआ है, और इसलिए उन्होंने अपना एक ग्रुप बना लिया है और पिटीशन वगैरह भी फाइल करवाई है अपने दोस्तों से, इसलिए उनको भी नहीं बुलाया। अच्छा, इनके साथ तो आप चलना नहीं चाहते। अच्छा जुनैद मकाती साहब, ये जो बात हम कर रहे हैं कि ये वापस लेने को तैयार नहीं पीपल्स पार्टी, आपने तो इरादा कर लिया है कि जो तारीख का ऐलान भी कर दिया, 31 दिसंबर को आप लोग असेंबली के बाहर होंगे एहतजाज के लिए? जी इंशाल्लाह। तो सर उस पर क्या एहतजाज, सर कुछ देर का एहतजाज होगा या धरने का प्रोग्राम है आपका?
एहतजाजी धरना होगा इंशाल्लाह असेंबली के बाहर, और हम सारे पॉइंट्स पे बात करेंगे, बताएंगे इसमें इस कानून में क्या क्या खामियां हैं, क्या क्या कमजोरियां हैं, और आवाम को इंशाल्लाह बेदार करेंगे। और आवाम के साथ मिलकर अल्लाह ने चाहा तो इस बिल को हम इसमें तरमीम करवाएंगे, इसको सही करवाएंगे, ताकि कराची की आवाम जो कि बहुत महरूम है, बहुत तकलीफ में है, उसको कुछ इख्तियार मिले, कुछ वहाँ के निचली सतह पर इख्तियारात जाएं और लोगों को कुछ रिलीफ मिले। मतलब कराची के साथ तो इतना जुल्म है कि 2600 अरब रुपए हम सालाना टैक्स दें, और हमारे यहाँ पर पूरे पाकिस्तान में, मतलब मुल्तान में और पिंडी में और सारी मेट्रो वगैरह चलती है, हमारे यहाँ पर कोई ये ट्रांसपोर्ट का पीपल्स निजाम भी पार्टी, अभी तक ठीक है जी, नहीं इस है। पर ही बात कर रहे हैं, बिल्कुल आप अच्छी बात है। और सईद हफीजुद्दीन साहब, आवाज आ रही है आपको? जी, अस्सलाम वालेकुम। सर, ये बात हो रही है, आपके दोस्त महफूज यार खान साहब भी साथ हैं, शाहीना शेर अली पीपल्स पार्टी से हमारे साथ हैं। बात ये है कि सर वो ये कह रहे हैं कि हमने तो इसलिए नहीं बुलाया मुस्तफा कमाल साहब को कि वो सियासी आदमी नहीं है, वरना एपीसी में हम बुलाते, और उन्होंने जिस किस्म की हमारे खिलाफ जबान इस्तेमाल की है उनके साथ तो जाहिर में खड़े नहीं हो सकते। सही बोल रहे हैं ये महफूज भाई। वो सियासी आदमी फिर कौन होता है ये समझना पड़ेगा। डिफिनेशन कोई चेंज हो गई है मुझे लगता है। नहीं, चेंज कर दी गई है, चेंज कर दी गई है। तो मैं इसीलिए ये समझता हूँ कि महफूज भाई तो मेरे दोस्त हैं, लेकिन ये स्टेटमेंट जो है ना हफीजुद्दीन साहब, ये स्टेटमेंट खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब का है। उनसे सहाफी ने सवाल किया तो उस पर जिन्होंने कहा था कि वो सियासी आदमी नहीं है इसलिए नहीं बुलाया। अच्छा, वो खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब बोल सकते हैं ये वाली बात। इन सब मैं समझता हूँ कि एमक्यूएम के पास सियासी आदमी की डिफिनेशन चेंज हो चुकी है, क्योंकि बेचारे मसाइल समझते हो, हफीजुद्दीन ज्यादा बेहतर समझते हैं। ये डिफिनेशन चेंज हो गई है। मैं समझता हूँ कि जरा क्या कहते हैं, ख्याल करें। वैसे ईमानदारी की बात है कि मुस्तफा कमाल सियासत से ज्यादा लोगों की खिदमत का जज्बा अपने में रखता है, और वो जो है ना सराता पा लोगों की खिदमत के लिए काम कर रहा है। सर, अब होगा क्या? जमात इस्लामी एहतजाज कर रही है 31 दिसंबर को असेंबली के बाहर, तो आप लोग भी शरीक होंगे? देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं कि ये जमात इस्लामी का अपना फैसला है, और हमारी पार्टी अपना फैसला करेगी। अगर कोई ऐसे मामलात हो, हम गए भी थे उनके पास, हम तो चाहते हैं कि जद्दोजहद में कोई इश्तराक पैदा हो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर बिला तफरीक। हम ये जो कराची के अवाम के साथ ज्यादती हो रही है, मतलब सिंध के लोगों के साथ ज्यादती हो रही है कराची से ज्यादा, पूरा सिंध जो है ना पीपल्स पार्टी के शिकंजे में कसा चला जा रहा है, और एमक्यूएम और पीटीआई बैठे हुए तमाशा देख रहे हैं। इस सूरत हाल के अंदर हम समझते हैं कि ये हुक्मरान जमातों को अकल सीखनी चाहिए, इनको समझ आना चाहिए कि पीपल्स पार्टी क्या कर रही है। बिलावल साहब के दावों को देख लीजिए। अगर आप हम महफूज साहब भी, हम लॉयर्स हैं, हम समझते हैं इस बात को कि इस बिल के अंदर क्या है। भाई, आपने 18वीं तरमीम की थी, उसमें आपने कहा था 140A के अंदर के निचली सतह पे इख्तियारात देने चाहिए, लेकिन यहाँ पे निचली सतह से इख्तियारात खींचे जा रहे हैं। आप ये समझ रहे हैं कि ये सर ये आइन और कानून, आइन से भी मुनहरिफ हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये कहना चाह रहे हैं? नहीं, मैं आपको बताऊं, मेरे पास तो इसके ऊपर मतलब आपको एक प्रोग्राम करना पड़ेगा। मैंने एनालाइज किया है इनके 970 तमाम मतलब जितने बल्दियाती अदवार हैं, उन अदवार के अंदर क्या होता रहा है। पीपल्स पार्टी ने कभी इस बात की कोशिश नहीं की है। पीपल्स पार्टी की जितनी तारीख उठा के देख लीजिए कि बल्दियाती इख्तियारात किसी को दिए हों, किसी के साथ इन्होंने कोई लेजिस्लेशन की हो इन पॉइंट्स के ऊपर, या कभी इलेक्शन कराए हों। लेकिन इसमें सर देखिए, वहां तो ये बात ये हो रही है पीपल्स पार्टी की जानिब से, सैयद नासिर हुसैन शाह तो कह रहे हैं कराची में जितने तरक्याती काम पीपल्स पार्टी के दौर में हुए हैं किसी दौर में भी नहीं हुए। एक तरफ तो ये बात, दूसरी तरफ आप लोग जाहिर है आपस में भी इंतशार है, एक दूसरे के साथ बैठने को तैयार नहीं। शाहीना शेर अली साहब, ये तो आपके लिए एक बड़ी खबर तो ये है कि 31 को धरना होगा असेंबली के बाहर, और अवाम अगर निकले तो फिर जाहिर है बड़ा मुश्किल होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। देखिए, एहतजाज करना, धरना देना जमहूरियत का हुक्म है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, सिंध हुकूमत ने किसी पार्टी को मना नहीं किया। ये लोग एहतजाज कर रहे हैं। सबसे पहली बात और सबसे बड़ी बात ये है कि गवर्नमेंट को तो छोड़ो, अपोजिशन खुद कितने हिस्सों में तकसीम है। बिल्कुल है, बिल्कुल है। किसी को दावत दे रहे हैं, किसी को बुला रहे हैं, किसी को नहीं बुला रहे हैं।
تو دیکھیں سندھ حکومت کا مقصد اپنی ہی جگہ پر ہے کہ آپ ٹیبل پہ آئیں، آپ بیٹھیں، آپ بات کریں. یہ لوگ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جو ان کا مہر رہ چکا ہے اب وہ اس کو غیر سیاسی کہہ رہے ہیں کہ یعنی کہ ایک ایسے شخص کے آپ لوگوں کراچی کو تباہ کرنے کے لیے ان لوگوں نے دیا ہے، آج اس کو آن کرنے کے لیے یہ لوگ تیار نہیں ہیں. تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ماضی میں بھی کام کیے ہیں. لوکل گورنمنٹ یعنی جس کے نام پر ووٹ لیتے رہے ایم کیو ایم والے، اس کے حوالے سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جو کیمپی تھے پاکستان پیپلز پارٹی نے کوشش کی ہے کہ وہ مضبوط ہوں، اور اسی لوکل گورنمنٹ کو بہتر کرنے کے لیے یہ ہیڈ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ گورنمنٹ لے کے آئی ہے. اپنے لیے صرف نہیں لے کے آئی ہے، یہ صوبے کی بہتری کے لیے، اس شہر کی ترقی کے لیے. اچھا یہ تو دیکھیں بار بار ایک ہی بات ہو رہی ہے چائنا شیرلی صاحبہ کہ پیپلز پارٹی کی اکثریت ہے سندھ اسمبلی میں، تو اس لیے آپ جو دل چاہتے ہیں بل لے آتے ہیں، منظور کرا لیتے ہیں، آپ کی اکثریت ہے. اپوزیشن ظاہر ہے اتنی تعداد نہیں ہے، عددی برتری آپ کو اچھی خاصی ہے حاصل، جس کی وجہ سے آپ کوئی بھی بل لے آئیں اپوزیشن نے کہنا ہے کہ آپ منظور کرا لیتے ہیں، وہ عوام کے حق میں ہو یا نہ ہو. نہیں دیکھیں ایسی بات نہیں ہے. ابھی حال ہی میں شہر کراچی میں کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن ہو چکے ہیں، اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک بڑا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے 6 وی پی آ چکے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہاں شہر کے لوگ پسند کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی پالیسی کو لوگ آن کرتے ہیں، لوگ ہمارے ساتھ ہیں. اور دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی میں متحدہ قومی موومنٹ کے لوگ آ رہے ہیں، دوسری پارٹیوں کے لوگ آ رہے ہیں. لوگ ہمارا ووٹ بینک اس شہر میں بڑا ہے، بڑھ رہا ہے. جی سیٹیں تو یہ بتا رہی ہیں، کنٹونمنٹس کے الیکشن یہ بتا رہے ہیں. ڈاکٹر محفوظ دیار خان صاحب آپ کے بھی بہت سارے کارکنان جا رہے کراچی ہیں. کنٹونمنٹ بورڈ میں ہمارا وائس چیئرمین ہے، حیدرآباد میں ہمارا وائس چیئرمین ہے. صرف کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ میں اچھا رزلٹ نہیں تھا، اور پہلے ہمارے 2 کونسلر اڑتے تھے، اب کسی کوئی نہیں جیتا. ملیر میں ہمارا کونسل جیتا ہوا ہے. تو یہ تو اپ اینڈ ڈاؤنس آتے رہتے ہیں، کیونکہ یہ لوکل ایریاز کے جو الیکشنز ہیں وہ پیورلی اس آدمی کی صلاحیتوں اور اس کی سروسز پہ ہوتے ہیں. اگر ایک آدمی نے ایک دفعہ سروس دی تو لوگ دوبارہ منتخب کرتے ہیں، ورنہ وہی ہوتا ہے جو پشاور میں ہو رہا ہے. جو پشاور میں پی ٹی آئی ہار گئی اور سندھ میں بلدیاتی الیکشن مارچ میں کرانے کا اگر منصوبہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا، تو سر جنید میکاتی صاحب آپ لوگ اسی ایکٹ کے تحت جائیں گے، یا اگر پاکستان پیپلز پارٹی نے واپس نہیں لیا تو پھر کیا بائیک آؤٹ کریں گے آپ لوگ؟ نہیں انشاءاللہ یہ واپس بھی لیں گے، اور ہم کسی کے لیے راستہ کھلا نہیں چھوڑیں گے. انشاءاللہ سب کو لوہے کے چنے ہیں، جو بھی ہمیں چبانے کی کوشش کرے گا وہ اپنے دانت خود ہی توڑوائے گا. ہم بالکل بھرپور حصہ بھی لیں گے، اور انشاءاللہ ان کو ترمیم کرنے پہ مجبور بھی کریں گے. کر دیں گے. آپ بھی یہ سمجھتے ہیں سید حفیظ صاحب، آپ لوگ بھی احتجاج کر رہے ہیں، اور پر امید ہیں آپ لوگ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اس حد تک احتجاج کریں گے اور اتنا مؤثر ہوگا آپ کا احتجاج کہ پیپلز پارٹی مجبور ہو جائے گی واپس لینے کو؟ دیکھیے پہلی بات تو میں اپنی بہن کا یہ جواب دوں گا. یہ کہہ رہی ہیں کہ اپوزیشن تقسیم ہے. اپوزیشن مختلف پارٹیز کے اندر تقسیم تو ہے، لیکن ان سب کی رائے ایک ہے. تقریباً تمام پارٹی سمجھتی ہیں کہ پیپلز پارٹی استحصالی جماعت بن گئی ہے. پیپلز پارٹی جس طریقے سے ایکٹ کر رہی ہے اور ایکٹ کرتی رہی ہے، نچلی سطح تک اختیارات دینے کے لیے تیار نہیں ہے. مصطفیٰ کمال نے اس پہ ایک پورا فارمولہ پیش کیا ہے کہ کس طریقے سے یہ کام ہو سکتے ہیں. ہم صرف یہ بات نہیں کر رہے کہ ہمیں یہ لاز منظور نہیں ہے، ہم بتا رہے ہیں کہ کیا لا ہونا چاہیے، ہماری آئین کی روشنی میں کس طریقے سے کام ہونا چاہیے، دنیا بھر میں کیسے کام ہوتا ہے. آپ گلی کنچی تک اختیار نہیں بھیجیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. کراچی کی تباہی کی ذمہ دار پاکستان پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم برابر ہیں. اچھا ایم کیو ایم بھی شامل ہے؟ بالکل، ایم کیو ایم بھی کراچی کی تباہی میں پوری طریقے سے شامل ہے. میں سمجھتا ہوں یہ دونوں جماعتیں ذمہ دار ہیں، اور اب جو تیسری جماعت اس کی ذمہ داری جس پہ پڑے گی وہ پی ٹی آئی ہے. پی ٹی آئی کو بھی پتہ چل جائے گا کہ کس طریقے سے انہوں نے کراچی کی اتنی سیٹیں. آپ بتائیں، آئینی بات میں کرتا ہوں، کیا پرائم منسٹر اس وقت ایکشن نہیں لے سکتے اس آئینی خلاف ورزی پہ؟ آئین کی کئی شقیں موجود ہیں جس کے تحت پرائم منسٹر کو چاہیے کم از کم ایڈوائز تو کریں پروونشل گورنمنٹ کو. 18ویں ترمیم، صحیح کہہ رہے ہیں آپ، 18ویں ترمیم آڑے آتی ہے بہت ساری جگہوں پر، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ شکیں موجود ہیں کہ پرائم منسٹر کہہ سکتا ہے. 18ویں ترمیم اس مسئلے میں ہماری سپورٹ کرتی ہے.
آپ بتائیے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فائنینشیل پاورز ڈیوالو ہونے چاہیے, وہ کہہ رہے ہیں ایڈمنسٹریٹو پاورز ڈیوالو ہونے چاہیے. بیسک جو اپنے بہت سی کورٹس کے ڈیسیشنز بھی آئے ہوئے ہیں ان تمام ایشوز پہ 140A پہ, جس میں بار بار یہ بات کی گئی ہے کہ اختیارات کو نیچے جانا چاہیے, لیکن یہ اختیارات الٹا لے رہے ہیں. آپ اٹھا کے ان کے تیسری دو, لیکن یہ تو جو الزامات دیکھیں سر, یہ تو جماعت اسلامی بھی کہہ رہی ہے, پی ایس پی والے نے بھی کہہ دیا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ کراچی کی تباہی کے ذمہ دار MQM بھی ہے اور PTI کو بھی اب آپ نے شامل کیا ہے. تو یہ تو اسی تو پتہ چل رہا ہے پیپلز پارٹی کے لیے تو یہ خوشخبری ہوگی کہ آپ لوگ آپس میں ایک نہیں ہیں, مل کے دباؤ نہیں ڈال سکتے آپ لوگ اس کو واپس لینے کے لیے. یہ تعصب کی بنیاد پر چلنے والی پارٹی, یہ مطلب تعصب کی بنیاد پر کام کر رہی ہے. یہ اربن ایریاز جو مہاجر اور یہ مطلب مہاجروں کی اکثریت ہے, اس کے اندر پٹھانوں کی اکثریت ہے, یہ صرف زبان کی بنیاد پہ پیپلز پارٹی ایکٹ کر رہی ہے, اور اس کے ان ایکشنز کو لوگ اس نے آرام سے نہیں چھوڑیں گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کنٹونمنٹ میں ووٹ ملے, ابھی پتہ لگ جائے گا ان کو, وقت آنے پہ ان کو پتہ لگ جائے گا کہ بلدیات میں پتہ چل جائے گا. ملتے ہیں جی محفوظ یار خان صاحب, میں یہ کہہ رہا تھا کہ اندرون سندھ پیپلز پارٹی اپنی ناکامی کا جو ہے وہ حشر دیکھ رہی ہے. آج ہی میں دیکھ رہا تھا ایک رپورٹ میں کہ اس دفعہ کچھ 700 بچے خوراک کی کمی کی وجہ سے انتقال کر گئے ہیں اندرون سندھ. جو حالات لاڑکانہ, خیرپور, نوابشاہ میں ہیں وہ جب درست نہیں ہوئے, کراچی تو ایک بھرا پورا شہر ہے جو آپ کو اربوں روپے کا فنڈ دیتا ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ انتخابات اگر مارچ میں ہوتے ہیں بلدیاتی الیکشنز, تو KPK والا حال ہوگا پیپلز پارٹی کا سندھ میں, یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ویسی ہوگا, بالکل ہوگا. اس لیے کہ لوگ جو ہیں ان کا انتقام جو ہے ووٹ کے وقت نکلتا ہے, اور وہ اپنی تمام تر جو رائے کا اظہار کر کے بتا دیتے ہیں کہ کون آدمی ان کے لیے کتنا مفید ہے. کتنا مفید ہے. جی شاہین شیر علی صاحب, لاسٹ ورڈ آپ کے. اچھا جنید مکاتی صاحب, آپ بھی یہ سمجھتے ہیں جو حفیظ صاحب بات کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور MQM ذمہ دار ہیں اس شہر کی تباہی کے؟ جی بالکل, پیپلز پارٹی بھی ہے, MQM بھی ہے, PTI بھی ہے. لوگوں نے PTI پر بڑا اعتماد کیا, ان کو 14 قومی اسمبلی کی سیٹیں تھی, 2 درجن سے زیادہ ان کو صوبائی اسمبلی کی سیٹیں تھی. لیکن کراچی کے لیے انہوں نے کیا کیا, کراچی کی عوام کو انہوں نے کیا دیا؟ اچھا ان کا موقف یہ ہے جنید صاحب, وہ یہ کہتے ہیں ہم تو سندھ میں اپوزیشن میں ہیں, وفاق میں حکومت ہماری ہے, بڑے بڑے منصوبے ہم لانے کی کوشش کر رہے ہیں. بھائی آپ کراچی کے لیے کام تو کر سکتے ہیں نا. ابھی اگر ان کو MNA فنڈ کو بطور رشوت جو 40 50 کروڑ روپے دیے گئے ہیں کہ تم ابھی 3 سال بعد کہ تم ابھی الیکشن آنے والے ہیں بلدیاتی, تو سڑکیں بناؤ, یہ کرو, اس طرح کے کام کرو, تو یہ کام کر رہے ہیں, تو ان کو کام کرنے سے کس نے روکا ہے؟ اچھا کام نہیں کر رہے, فنڈ لے لیے, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں فنڈ مل گیا ہے ان کو, کام نہیں کر رہے. 80-100 ارب روپے ہم نے دیے ہیں کراچی نے 3 سال میں PTI کو. کوئی مجھے بتا دیں کہ کوئی بڑا منصوبہ یہ کراچی کے لیے لائے ہوں, کوئی 500 ارب کا, کوئی 1000 ارب کا, کوئی 1500 ارب کا, کوئی ایک بڑا منصوبہ بتا دیں, کوئی ایک اچھا بڑا کام ان کا بتا دیں. انہوں نے ریفارمز کی وعدے کیے تھے, کوئی پولیس میں ریفارمز کی, انہوں نے کوئی ایجوکیشن میں ریفارمز کی, انہوں نے کوئی اچھا قانون بنایا, انہوں نے کوئی کراچی کے لیے یا کیا پورے ملک کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ مطلب مجھے تو بڑا افسوس ہے کہ ان سے کوئی چیز سنبھلتی نہیں ہے. ان سے بجلی کا بحران یہ نہیں سنبھال سکتے, گیس کا بحران یہ نہیں سنبھال سکتے, پیٹرول کا بحران یہ نہیں سنبھال سکتے, آٹے کا بحران یہ نہیں سنبھال سکتے, چینی کا بحران یہ نہیں سنبھال سکتے. ان کے وزراء اور ان کے مشیر کہتے ہیں کہ پاکستان کنگال ہو گیا اور پاکستان کو بینک کرپسی فائل کر دینی چاہیے, اور مطلب اس طرح کی گھٹیا باتیں وزیر لیول کا آدمی اور مشیر لیول کا کرے. آپ سے بھائی نہیں سمجھتا تو نہیں سمجھتا تو خدا کے لیے اس کو چھوڑ کر آپ چلے جائیں. نہیں سر, نہ بھی جائیں چھوڑ کے, تو KPK کے جس طرح فیصلہ سامنے آیا, عوام مسترد کر دے گی, پنجاب میں بھی اور سندھ میں بھی اور بلوچستان میں. بہت شکریہ شاہینہ شیر علی صاحبہ, ڈاکٹر محفوظ یار خان صاحب, جنید مکاتی, سید حفیظ الدین صاحب, آپ چاروں کا بہت شکریہ. ہم بات کر رہے تھے خاص طور پر بلدیاتی کے حوالے سے. نیا بلدیاتی نظام سیاسی کشیدگی کا باعث بن چکا سندھ میں,
اور اس حوالے سے 31 کو جماعت اسلامی دھرنا دے گی سندھ اسمبلی کے باہر. باقی جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ بھی اسی بات پر قائم ہیں کہ یہ جب تک واپس نہیں ہوگا بل، جب تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے احتجاج کریں گے. پیپلز پارٹی والے اس کو واپس لینے کو تیار نہیں. اب دیکھیں آگے ہوتا کیا. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام تک کے لیے علی سرور اور میری ٹیم کو دی اجازت. مولانا نگہبان.